अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं किरण भट्ट और मैं लाई हूं आपके लिए दुनिया भर से इमिग्रेशन, वीज़ों और एयर ट्रैवल से जुड़ी अहम अपडेट्स। चलिए नजर डालते हैं आज की पहली अपडेट पर। इटली के ज़रूरी शोबे में सीजनल वर्क के लिए मुख्तस 30,000 असामियाँ एक ही दिन में पुर हो गई। क्लिक डे के मौके पर अजरों को मौसूल होने वाली दरख्वास्तों की ये गैर मामूली रफ्तार जाहिर करती है कि मुल्क की मईशियत में गैर मुल्की हुनरमंदों की तलब किस कदर ज्यादा है। नए वीज़ा ज़वाबित और 3 साला फ्लो डिग्री के तहत अब वर्कर्स को 20 दिन के अंदर काम की बाकायदा इजाज़त मिल सकेगी। ये कानूनी हिजरत को फ़रोग देने और पाकिस्तानियों समेत दीगर तारकीन वतन को इंसानी स्मगलरों से बचाने की जानिब एक अहम कदम है। बरतानवी हुकूमत ने सरहदी कवानीन में अहम तब्दीली का ऐलान किया है। 25 फरवरी 2026 से दोहरी शहरियत रखने वाले बरतानवी शहरी अगर बरतानवी पासपोर्ट के बगैर मुल्क में दाखिल होने की कोशिश करेंगे तो इन्हें दाखिले से रोका जा सकता है। बैरून मुल्क मौजूद तमाम बरतानवी शहरियों को बरतानिया वापसी पर या तो दुरुस्त बरतानवी पासपोर्ट दिखाना होगा या फिर सर्टिफिकेट ऑफ एंटाइटलमेंट पेश करना लाजमी होगा। सिर्फ गैर मुल्की पासपोर्ट पर सफर अब काबिल कबूल नहीं होगा। इस तब्दीली का इतलाक यूरोपीय यूनियन समेत दुनिया भर में मुकीम बरतानवी और आयरिश शहरियों पर होगा। पहले बरतानवी शहरी किसी और मुल्क के पासपोर्ट पर भी सफर कर लेते थे और जरूरत पड़ने पर शहरियत साबित कर देते थे। कुवैत ने गैर मुल्की मेहनत कशों के लिए एक नया मल्टीपल ट्रिप एग्जिट परमिट मुतारिफ करा दिया है। अब वर्कर्स एक ही इजाज़तनामे पर मुकर्ररा मुद्दत में मुतअद्दिद बार मुल्क से बाहर जा और वापस आ सकेंगे। नए निज़ाम के तहत एग्जिट परमिट्स वज़ारत दाखिला के सिस्टम से बराह रास्त मुंसलिक होंगे और मंजूरी के बाद प्रिंट भी किए जा सकेंगे। दरख्वास्तें कंपनियों के लिए ऑशल पोर्टल और अफराद के लिए सहल ऐप के जरिए दी जा सकती हैं। इनमें सिंगल या मल्टीपल ट्रिप का इंतखाब मुमकिन है। स्पेन में रोजगार की तलाश में मौजूद गैर मुल्की तारकीन वतन के लिए साल 2025 तारीखी साबित हुआ है। मुल्क के सोशल सिक्योरिटी निज़ाम में रजिस्टर्ड गैर मुल्की वर्कर्स की तादाद रिकॉर्ड 31 लाख से तजावुज कर गई है। गुज़िश्ता 12 माह के दौरान 2,08,000 नए गैर मुल्की वर्कर्स का इजाफा हुआ। मजमूई तौर पर स्पेन की कुल अफरादी कुव्वत का 14% से जायद हिस्सा गैर मुल्कियों पर मुश्तमिल है। खास तौर पर होटल इंडस्ट्री, तामीरात, ज़राअत और ट्रांसपोर्ट जैसे अहम शोबों में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। ये सूरत हाल इन पाकिस्तानियों के लिए भी इंतहाई हौसला अफजा है जो कानूनी तरीके से स्पेन जाना चाहते हैं। कनाडा में पहली बार कई बरस बाद फॉरेन स्टूडेंट्स और वर्क परमिट रखने वालों की तादाद में सालाना बुनियाद पर कमी रिकॉर्ड की गई है। 2024 से 2025 के दरमियान आर्जी रिहायशियों की तादाद में तकरीबन 15,000 कमी हुई। इससे एक साल कबल कनाडा में 7 लाख से जायद नए गैर मुस्तकिल रिहायशी शामिल हुए थे। सबसे ज्यादा कमी ओंटारियो, ब्रिटिश कोलंबिया और मिनीटोबा जैसे बड़े सूबों में देखी गई। क्यूबेक और अल्बर्टा में मामूली इजाफा हुआ। हुकूमत ने इस अरसे में कम उजरत वाले वर्क परमिट्स पर पाबंदियां, स्टडी परमिट्स में कमी, शरीक हयात के ओपन वर्क परमिट्स में कमी और पोस्ट ग्रेजुएशन वर्क परमिट के कवानीन सख्त किए। यूएई में कैद पाकिस्तानियों के अहले खाना के लिए एक अहम रिपोर्ट कौमी असम्बली में पेश कर दी गई है। इस वक्त अमारात की मुख्तलिफ जेलों में और बहाली मराकज़ में 3,523 पाकिस्तानी कैद हैं। इन कैदियों में से 1,050 अफराद सिर्फ अबू धाबी की जेलों में बंद हैं। साल 2025 के दौरान अबू धाबी हुकूमत को 350 माफ़ी की दरख्वास्तें भेजी गई। हुकूमत ने ऐवान को यकीन दहानी कराई है कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की मुश्किलात कम करने और मामूली जुराइम में मुलविस कैदियों की जल्द वतन वापसी के लिए अमाराती हुक्काम के साथ मुस्तकिल राब्ता रखा जा रहा है। सऊदी अरब में गैर कानूनी मुकीम अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन ने शिद्दत इख्तियार कर ली। रोजाना की बुनियाद पर 1200 से ज्यादा तारकीन वतन को डिपोर्ट किया जा रहा है। गुज़िश्ता एक साल के दौरान 7,82,000 से ज्यादा अफराद को रिहाइश, लेबर और बॉर्डर सिक्योरिटी कवानीन की खिलाफ वर्जी पर गिरफ्तार किया गया। रोजाना औसतन 2100 से ज्यादा अफराद को गिरफ्तार किया गया। सऊदी वज़ारत दाखिला ने खबरदार किया है कि गैर कानूनी क़याम में सहूलतकारी, ट्रांसपोर्ट या पनाह फराहम करने वालों को 15 साल कैद और 10 लाख सऊदी रियाल तक भारी जुर्माने का सामना करना पड़ेगा।
اٹلی میں یورپی یونین بلو کارڈ پر کام کے خواہشمند غیر ملکیوں کو نئی مشکلات کا سامنا ہے۔ آن لائن پورٹل میں خاموشی سے کی گئی تبدیلیوں کے بعد تاخیر اور اضافی کاغذی کارروائیاں شروع ہو گئی ہیں۔ اب درخواست کا آغاز ملازم کے بجائے کمپنی کے قانونی نمائندے کی تصدیق سے ہوگا، جس کے لیے ای میل پر ویریفیکیشن کوڈ لازمی قرار دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ کمپنی کا مالی ڈیٹا سسٹم خود کار طور پر چیک کرتا ہے، جو 1 ہفتے تک درخواست کو روک سکتا ہے۔ سب سے بڑی تبدیلی رہائش کے ثبوت کی شرط ہے، جہاں اب ہوٹل یا عارضی پتہ قابل قبول نہیں بلکہ مکمل رجسٹرڈ مکان کی تفصیل دینا ہوگی۔ برطانیہ نے غیر قانونی ورکرز کے خلاف کارروائیاں تیز کر دی ہیں۔ جولائی 2024 سے دسمبر 2025 تک 17,400 سے زائد ورک پلیس پر چھاپے مارے گئے۔ ان کارروائیوں میں 12,000 سے زائد افراد گرفتار ہوئے۔ ان میں زیادہ تر وہ لوگ شامل تھے جو سیلونز، کار واش، ریسٹورانٹس، کنسٹرکشن سائٹس اور ڈیلیوری سیکٹر میں بغیر اجازت کام کر رہے تھے۔ حکومت کا کہنا ہے اس کا مقصد بلیک اکانومی کو ختم کرنا ہے، جبکہ انسانی حقوق کی تنظیمیں اسے تارکین وطن کے خلاف خوف پھیلانے کی مہم قرار دے رہی ہیں۔ یورپی یونین کے ایک وفد نے سیالکوٹ انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا دورہ کیا ہے۔ یورپی وفد میں شامل حکام نے غیر قانونی ہجرت کی روک تھام کے لیے اقدامات کا جائزہ لیا۔ FIA امیگریشن حکام نے مسافروں کی جانچ، پروفائلنگ اور بارڈر کنٹرول کے نظام پر تفصیلی بریفنگ دی۔ وفد کو بتایا گیا کہ غیر قانونی یورپ منتقلی روکنے کے لیے رسک انڈیکیٹرز، سیکنڈ لائن بارڈر کنٹرول اور پری ڈپارچر سہولت ڈیسک فعال کیے گئے ہیں۔ سیالکوٹ اور گرد و نواح کے اضلاع سے انسانی سمگلنگ کے کیسز زیادہ سامنے آ رہے ہیں، جس کی وجہ سے پاکستان خاص طور پر یورپی ممالک کی نظر میں ہے۔ نیوزی لینڈ میں غیر ملکیوں کے ساتھ فراڈ کرنے کے لیے منظم گروہ سرگرم ہو گیا۔ نیوزی لینڈ حکام کے مطابق ایک منظم گروہ خود کو امیگریشن افسر ظاہر کر کے ویزا ہولڈرز کو لوٹنے میں مصروف ہے۔ یہ جعلساز مقامی موبائل نمبروں کا استعمال کرتے ہوئے شہریوں کو کال کرتے ہیں اور ویزے کی منسوخی یا فوری ملک بدری کا جھوٹا خوف دلا کر ان سے بھاری رقم بٹورتے ہیں۔ ان سے حساس معلومات جیسے پاسپورٹ نمبر اور بینک کی تفصیلات کا مطالبہ بھی کیا جاتا ہے۔ نیوزی لینڈ کے امیگریشن حکام نے واضح کیا ہے کہ محکمہ کبھی بھی فون کال پر رقم یا مالی تفصیلات طلب نہیں کرتا۔ ایسی کسی بھی کال کو فوری طور پر کاٹ کر رپورٹ درج کروانی چاہیے۔ برطانیہ میں تارکین وطن کے خلاف نافذ کردہ متنازع 1 in 1 out اسکیم نے ایک سنگین انسانی بحران کی شکل اختیار کر لی ہے۔ تشدد اور انسانی اسمگلنگ کا شکار ہونے والے مظلوموں کے تحفظ میں مجرمانہ غفلت برتی جا رہی ہے۔ میڈیکل ویلفیئر ادارے میڈیکل جسٹس کی رپورٹ کے مطابق اگست 2025 سے اب تک 200 سے زائد افراد کو زبردستی فرانس واپس بھیجا گیا ہے۔ ان میں بڑی تعداد ان لوگوں کی ہے جنہوں نے ماضی میں ہولناک جسمانی اور ذہنی اذیتیں برداشت کی ہیں۔ رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ ان مراکز میں قید افراد میں مایوسی اور خودکشی کے رجحان میں تشویشناک اضافہ ہوا ہے۔ ملک بدری کے دوران طاقت کا وحشیانہ استعمال بنیادی انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ غیر قانونی طور پر ہجرت کی ایک المناک داستان سامنے آ گئی۔ مشرقی لیبیا کے شہر اجدابیہ کے قریب تارکین وطن کی ایک اجتماعی قبر دریافت ہوئی ہے۔ قبر سے کم از کم 21 افراد کی لاشیں ملی ہیں۔ زندہ بچ جانے والے افراد نے تشدد اور بدسلوکی کی ہولناک کہانیاں سنائی ہیں۔ لیبیا سیکیورٹی حکام کے مطابق ایک فارم پر چھاپے کے دوران مرد، خواتین اور بچے انتہائی خراب حالت میں ملے۔ متاثرین نے بتایا کہ ان کے ساتھ رکھے گئے کئی دیگر افراد اچانک لاپتہ ہو گئے تھے، جس کے بعد اجتماعی قبر کا سراغ ملا۔ یہ فارم غیر قانونی طور پر تارکین وطن کو قید رکھنے کے لیے استعمال ہو رہا تھا۔ لیبیا میں غیر قانونی امیگرنٹس کے ساتھ غیر انسانی سلوک کا ایک اور واقعہ سامنے آ گیا۔ لیبیا کے جنوب مشرقی علاقے کفرا میں سیکیورٹی فورسز نے ایک خفیہ زیر زمین قید خانے سے 220 سے زائد امیگرنٹس کو بازیاب کروا لیا۔ انہیں انسانی سمگلرز نے 2 سال تک بدترین حالات میں رکھا تھا۔ قید میں مردوں، خواتین اور بچوں کو نہ صرف وحشیانہ تشدد کا نشانہ بنایا جاتا بلکہ ان کی رہائی کے بدلے بھاری تاوان بھی وصول کیا جاتا تھا۔ یہ واقعہ ان تمام مسافروں کے لیے ایک عبرتناک وارننگ ہے جو ڈنکی لگا کر یورپ پہنچنے کی کوشش میں زندگی داؤ پر لگاتے ہیں۔ اگر آپ دیکھنا چاہتی ہیں کہ آپ پاکستان میں ایئر ہوسٹس کیسے بن سکتی ہیں تو یہاں کلک کریں
اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ PIA نے UK اور کینیڈا جانے والے مسافروں کی بڑی مشکل کیسے حل کر دی۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ کرن بٹ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔